الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. صدق الله مولانا العلي العظيم. محترم بھائیو اور بزرگو، اللہ تعالی نے ہمیں یہ بدن عطا فرمایا ہے، اور اس بدن کو باقی رکھنے کے لیے، زندہ رکھنے کے لیے، متحرک رکھنے کے لیے کھانے پینے کی ضرورت پڑتی ہے. اگر کوئی آدمی کھانا پینا چھوڑ دے یا اسے کھانا پینا دستیاب نہ ہو، ایسی جگہ خدا نہ کرے چلا جائے، تو بھوکا پیاسا زیادہ دن زندہ نہیں رہ پائے گا، مر جائے گا. کیونکہ بدن کی بقا کے لیے کھانا پینا لازم ہے. اچھا کھائے گا، اچھا پیے گا، وقت پر کھائے گا، وقت پر پیے گا، تو تندرست رہے گا، طاقت رہے گی، چلتا پھرتا رہے گا. تو جس طرح بدن کے لیے غذا کی ضرورت پڑتی ہے، اسی طرح ہماری جو روح ہے، اس کو بھی زندہ رکھنے کے لیے غذا کی ضرورت ہے. اور یہ ہم سب کو معلوم ہے کہ بدن اصل نہیں ہے، روح اصل ہے. مثال کے طور پر یہ لائٹ جل رہی ہے، اور یہ میٹیریل سے بنی ہوئی ہے، شیشہ ہے، تار ہے، فلاں ہے، لیکن یہ جلے گی کب؟ جب اس میں کرنٹ آئے گا. اگر کرنٹ نہ آئے تو کتنا ہی اچھا بلب بنا لو، راڈ بنا لو، جلنے والا نہیں. اسی طرح انسان کا بدن کچھ نہیں ہے، اس میں روح ہونی چاہیے، یہ کرنٹ کے درجے میں ہے، تو یہ بدن حرکت کرتا ہے. جب روح ہوتی ہے، روح چلی جاتی ہے تو بے جان ہو جاتا ہے. یا اس کی مثال آپ ایسے سمجھیے، جیسے کوئی آدمی موبائل خرید لے کئی لاکھ کا، بہت اچھا موبائل خرید لے، لیکن اس میں نیٹ ورک ہی نہیں آ رہا، تو یہ نہیں چلے گا. نیٹ ورک آئے گا تو یہ چلے گا، نہیں آئے گا تو نہیں چلے گا. اگر آپ کو موبائل سے فائدہ اٹھانا ہے تو نیٹ ورک کو برقرار رکھنا پڑے گا، ورنہ بیکار ہے، ردی کھاتے کبھی نہیں. تو بدن کی زندگی اصل نہیں ہے، روح کی زندگی اصل ہے. اور روح کیسے زندہ رہے گی؟
روح کی زندگی اللہ کا ذکر ہے، روح کی غذا اللہ کا ذکر ہے. اگر آدمی اللہ کو یاد رکھے گا، زبان سے یاد کرے گا، دل میں اس کا خیال جمائے گا، تصور جمائے گا، پاس انفاس کرے گا، ذکر قلبی کرے گا، مراقبہ کرے گا، اللہ تعالیٰ کا دھیان اپنے دل میں جمائے گا، تو اس کی روح زندہ رہے گی. اور اگر یہ بات نہیں ہے تو روح مردہ ہو جائے گی، اور یہ آدمی ایک کھوکھلا آدمی بن جائے گا جس کے اندر کوئی جان نہ ہو. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر مسلمان کے لیے نظام بنایا ہے، ذکر کا نظام ہے. پانچ وقت کی نماز فرض کی ہے، یہ بھی ذکر کے لیے ہے، کیونکہ پوری نماز ذکر ہے. بتائیے نماز کس سے شروع ہوتی ہے؟ اللہ اکبر، اللہ کے نام سے شروع ہے، پھر ثنا ہے، پھر فاتحہ ہے، پھر سورت ہے، پھر تکبیر ہے، پھر تسبیح ہے، پھر تحمید ہے، پھر تکبیر ہے، پھر تسبیح ہے، پھر تکبیر ہے، پھر تسبیح ہے، پھر تکبیر ہے، اور ختم بھی اللہ کے نام پہ ہو رہی ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پوری نماز ذکر ہے. رات میں سو گئے، غفلت ہو گئی، صبح اٹھو، اللہ کو یاد کرو پہلے. دوپہر ہو گئی، پھر نماز پڑھو، اللہ کو یاد کرو. سہ پہر ہو گئی، شام ہو گئی، عصر پڑھو، پھر اللہ کو یاد کرو. سورج ڈوب گیا، پھر اللہ تعالیٰ کو یاد کرو. سونے کے لیے جانے لگو عشاء سے پہلے، پھر اللہ کو یاد کرو. قرآن فرماتا ہے اقیم الصلاۃ لذکری، نماز کو قائم کرو میرے ذکر کی وجہ سے. تو ہم سب کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ ہماری روح کو زندگی ملتی رہے مسلسل، اس کے لیے اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو، چاہے وہ مشائخ کے بتائے ہوئے طریقے پر ہو. اتنی مرتبہ ضرب لگانی ہے، اتنی تسبیح پڑھنی ہے، اس میں ذات اتنا مرتبہ پڑھنا ہے، 12 تسبیح پڑھنی ہے، یا سانس والا ذکر ہو، یا دل والا ذکر ہو، یا بھائی قرآن پاک کی تلاوت ہو، وہ بھی ذکر ہے. دیگر تسبیحات پڑھی جائیں، وہ بھی ذکر ہے. خیر کی باتیں زبان پر آتی رہیں، یہ بھی ذکر ہے. جتنا آدمی ذکر میں مشغول رہے گا، انشاءاللہ اس کی روح زندہ رہے گی، شیطان کے اثر سے وہ بچتا رہے. اگر کوئی آدمی اپنے کو نفسانی اور شیطانی اثرات سے بچانا چاہتا ہے، تو وہ ذکر کے قلعے میں چلا جائے. سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، مثال دیتے ہوئے، کہ ایک آدمی ہے، اس کے پیچھے دشمن لگ گیا، جدھر وہ جا رہا ہے وہ دشمن بھی جا رہا ہے، اسے بچنے کی کوئی جگہ نہیں مل رہی. اچانک اسے ایک مضبوط عمارت نظر آئی، وہ جلدی سے اس میں داخل ہو گیا، دروازہ بند کر لیا، دشمن باہر رہ گیا، یہ محفوظ ہو گیا. پھر آپ نے فرمایا، اس جانے والے کی مثال انسان کی ہے، دشمن کی مثال شیطان ہے جو آدمی کے پیچھے لگا ہوا ہے، اور اس قلعے کی مثال اللہ کا ذکر ہے. جو اس قلعے میں آ جائے گا، انشاءاللہ وہ شیطان کے
نرغے سے بچ جائے گا، نکل جائے گا، محفوظ ہو جائے گا. اس لیے ہمیں ذاکر و شاغل بننا ہے، اللہ کا منظور نظر بننے کے لیے. اللہ تعالیٰ کی یاد جتنی زیادہ سے زیادہ ہوگی، اتنا ہی بندہ اللہ کا منظور نظر بنتا چلا جائے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ، اور اللہ کا ذکر سب سے بڑی دولت ہے، سب سے بڑی نعمت ہے. کسی کی زبان پر اللہ کا نام آ جائے، کسی کے دل میں اللہ کی یاد جم جائے، بہت بڑی چیز ہے. وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ، اور اللہ تعالیٰ کو سب پتا ہے جو تم کرتے ہو، ظاہراً بھی جو کیا جاتا ہے وہ بھی معلوم ہے، تنہائی میں جو کرتا ہے آدمی اس کا بھی اللہ تعالیٰ کو پوری طرح پتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ذاکرین میں شامل فرمائے. زبان ہماری اپنے ذکر میں تربتر فرمائے، ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے معمور فرمائے، اس مجلس کو بھی بے حد قبول فرمائے. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.